امام علی علیہ السلام اپنے مبارک قدم لیے رستے سے گزر رہے تھے، دیکھا ایک شخص زمین پہ بیٹھا ہوا ہے، چہرے پہ مٹی بال بکھرے ہوئے، سر پہ امامہ نہیں۔ امام علی قریب آئے اور کہنے لگے، اے بندہ خدا، کیوں بے حال ہو کے بیٹھے ہو؟ بس یہ کہنا تھا۔ وہ شخص رونے لگا اور رو رو کے کہنے لگا، یا علی شیر خدا، آپ اللہ کے ولی ہیں، میں ایک حقیر انسان ہوں، آپ کا عشق، آپ کا کردار پاک ہے اور میرے ہر قدم قدم پہ کوئی نہ کوئی خواہش یا گناہ شامل ہے، یا علی میری مدد کریں۔ امام علی نے کہا، اے بندہ خدا، اللہ اپنے نیک بندوں کی دعا رد نہیں کرتا، پوچھو کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ اس شخص نے کہا، یا علی، میں کسی سے پیار کرتا تھا اور اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن اس بے درد زمانے نے مجھ سے میرا پیار چھین لیا۔ آج کل مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کہ میری کلیجے سے کسی نے میرا دل نکال دیا ہو۔ میری مدد کریں، کوئی ایسا عمل بتائیں، کوئی ایسی دعا بتائیں جس سے میرا پیار مجھے مل جائے۔ تو امام علی نے کہا، رو نہیں، اللہ پہ بھروسہ رکھو، اگر تم اپنا پیار چاہتے ہو تو ہر فجر کی نماز کے بعد جب تک سورج کی روشنی طلوع نہ ہو تب تک یا ودود ہو، یا ودود ہو، یا رحمان ہو، یا اللہ، یا حکیم ہو، یا حکیم ہو، یا ودود ہو، یا اللہ کا ورد کرتے رہو، چند ہی ایام میں تم اپنی محبت پاؤ گے، اپنی محبت پاؤ گے۔ اگر آپ شادی کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ کو اچھا رشتہ نہیں ملتا تو آج ہی مہربان شادی دفتر کے نمبر پہ کال کریں۔ اللہ کے کرم سے ہمارے پاس پاکستان سے باہر اور پاکستان میں بھی مختلف مسلک اور مذہب کے رشتے موجود ہیں۔ اگر ہمارا نمبر آپ کو مصروف ملتا ہے تو آپ ہماری ویب سائٹ مہربان علی.com یا ہماری اپلیکیشن جو گوگل پلے اسٹور اور آئی فون ایپ اسٹور پہ موجود ہے ان سے بھی اپنے لیے ایک اچھا رشتہ حاصل کر سکتے ہیں۔ مہربان شادی دفتر، مہربان شادی دفتر۔